नात में सिर्फ तेरी वफा की बात होती है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैंने पहले भी गुजारिश की कि मैं ना मुबल्लिग़ हूँ, ना मुझे कोई ढंग है ना तरीका है, तो हुक्म ही होता है। तो आज के जो कुछ भी है हुक्म, वो बानी मजलिस का ही हुक्म है जिसको मैं समझता हूँ। बाकी कोई भी हो, हम जैसे और भी होंगे, उनका अपना मकाम है, मुझे उनसे वो नहीं है। जो भी है अल्लाह पाक उनको खुश रखे। तो बात है, मैं बात यहाँ से स्टार्ट लेता हूँ कि दीन घर से स्टार्ट होता है। जुमला मैंने कह दिया है कि दीन घर से स्टार्ट होता है। अब मैंने इसको एविडेंस से सबूत देना है कि दीन घर से स्टार्ट होता है। वो एविडेंस भी दीनी होगा, दुनियावी नहीं है। क्योंकि माँ की गोद में आप जब होते हैं ना, बल्कि उनके पेट में होते हैं, तो जो आपका अकीदा है वो बच्चे पे फोकस होता है। जो आपका अकीदा है वो बच्चे पे फोकस होता है। मैं अपनी रिसर्च के तहत बात कर रहा हूँ कि 3 माह में बच्चा एम्ब्रो शक्ल में आ जाता है। जब एम्ब्रो शक्ल में बच्चा आ जाता है ना, तो वो सब कुछ सुनता है जो उसकी माँ पढ़ती है, जो उसके वालिद कहते हैं अम्मी को, किसी और को घर में, वो बड़े गौर से उसको सुनता है और उसके ज़हन में वो फीडिंग भी होती है। यहाँ पे आम बात नहीं है, यहाँ पे कोई स्पेशलिस्ट इसको रिकमेंड करेगा, बाकी फिर ये बात नहीं है। तो मैंने कह दिया है और इस पे मेरा स्टैंड है। बच्चा जो ही इस दुनिया में आता है, कोई रटी रटाई तकरीर नहीं, मैं तो अपने बात कर रहा हूँ। तो दुनिया के रद्द नहीं कर सकता। मेडिकल साइंस ये बताती है कि बच्चे के जो फेफड़े हैं ना, वो यहाँ जुड़े हुए होते हैं। जब इस दुनिया में सांस लेता है ना, तो उसके फेफड़े खुलते हैं आस्ता आस्ता, उसके दर्द से वो रोता है। और बच्चा, मौलवी साहब कहते हैं कि मासूम है, हाँ? बड़े अफसोस है, ये भी मासूम हो वो भी मासूम, इनमें फर्क क्या है? यहाँ पे बात करने आसान बात नहीं है। मैं तो आम सा आदमी हूँ, सोचता रहता हूँ कि है क्या मामला। हमारी जो जिंदगी है, और भी आपसे गुजारिश करता जाऊं कि बच्चे की जो ग़िज़ा है वो नाफ से जाती है। बच्चे जब ये नाफ से जाती है तो यहाँ कुछ हस्तियों का अमर भी यहाँ पे मौजूद है। नाफ पे, यहाँ पे अगर कोई मेडिकल जानने वाला बैठा हो, तो जो भी मेडिसिन है वो 12 निमकियात के इर्द गिर्द घूमती है। चाहे वो हकीम के पास हो, होम्योपैथ के पास हो, MBBS के पास हो, स्पेशलिस्ट के पास हो, यूरियोलॉजिस्ट के पास हो, पैथोलॉजिस्ट के पास हो, सोशियोलॉजिस्ट के पास हो, जो भी है, निज़ाम 12 का है। 12 के अलावा नाफ के इर्द गिर्द जब जिसकी को नाफ पड़ती है ना, तो वो लोग उसको कहते हैं कि यूं बैठो और ये एक्सरसाइज करो, वो करो। कुछ दम दरूद भी होता है, दम दरूद भी लोग करते हैं। तो यहाँ पे 14 लाइनें फूटती हैं इसी नाफ से। ये आवाज जो मेरी है ना, ये गले की नहीं है, कोई मत समझे इसे गले की जुबान। जो कहेगा ना ये गले की है, गला एक डिस्क है, इसकी आवाज नहीं है, आवाज कहीं और से आती है। और ये आम बात भी नहीं है। यहाँ पे बड़े बड़े दंग रह जाते हैं कि आवाज किसकी है। गले की कोई कह दे, मैं उसको अपना सारा कुछ नाम देने के लिए, गले की आवाज कोई कहे, गले की आवाज नहीं है, इसमें डिस्कें हैं। ये अच्छी हो सकती है, जहां पे ये पहली ग़िज़ा आती है ना, वहीं से एक आवाज का कनेक्शन है। मैंने पहले कह दिया है कि यहाँ पे 14 लाइनें फूटती हैं
اسی ناف سے، اور سٹارٹ سے ہی ان 14 کا سارا کاروبار اسی پہ چلتا ہے۔ عورت کے پیٹ میں بھی 14 کی کہانی ہے، یہاں تو باہر آ کے بتا لیتے ہیں لوگ، اندر بچہ سنتا ہے۔ اور میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، بڑے اعتماد سے، اور اس پہ میرے پاس بہت کچھ نالج ہے، جتنا میں کہوں بولتا رہوں تو مجھے آتا جاتا رہتا ہے۔ تو بات یہ ہے بیٹا، یہاں پہ جو ہے ماں کا ادب کیا کرو، جو میں نے بات کرنی ہے۔ جو کچھ تمہاری ماں ہے وہ تمہارے لیے سب پیروں فقیروں بادشاہوں سے افضل ہے۔ ایسے انہوں نے نہیں، سرکار نے فرمایا کہ ماں کے پاؤں کے تلے جنت ہے، اس کا کوئی کردار ہے، اس کو پتہ ہے یہ بچہ کس کا ہے۔ باپ سے پردہ ہو سکتا ہے، ماں سے پردہ نہیں، مقام ہے، لیکن باپ کا بھی مقام ہے۔ میرے پاس اس کے بعد بہت زیادہ ایویڈنس ہے اور دلیلیں ہیں۔ یہ ماں تو آپ کو دن میں 50 بار کہتے تمہاری ٹانگیں ٹوٹ جائیں، یہ کرے وہ ہو، زندہ تم نہ ہو۔ اللہ ماں کی بات نہیں سنتا، بد دعا نہیں سنتا اللہ۔ اسے پتا ہے کہ یہاں سے یہاں جائے گا تو پھر وہی ماں ہے، وہ اٹھا لے گی اسے، لیکن باپ کی بد دعا سے تھوڑا سا گریز کر۔ یہ کبھی کبھار بولتا ہے، اور ان کی دعا اللہ فوراً بد دعا قبول کرتا ہے، یہ یاد رکھنا۔ اسی لیے ماں باپ کا بہت افضل درجہ ہے بچے کے لیے۔ یہ نہیں ہے ماں جیسی ہو جو آپ پہ وہ بات ہی نہیں ہے، آپ کی ماں ہے، جس صورت میں ہو وہ اسی میں افضل ہے۔ بیٹی ہو پھر افضل ہے، ماں ہو پھر افضل ہے۔ تو ان کا ادب جو ہے میرے لیے آج کی یہی گزارش ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ماں کے سامنے کبھی اف تک نہ کہو۔ ہاں ماں زمانے میں نہیں رہی تو ماں کی قبر پہ چلے جائے، وہاں پہ جا کے، یہاں پہ حکم ہے عالم دین کا تو میں نہیں کچھ کہہ سکتا، جو میری سینس میں ہے وہ بات میں کروں۔ آپ اپنا یہ ہاتھ ان کے پاؤں پہ رکھے، اس ہاتھ سے دعا کریں، دعا رد نہیں ہوگی، آگے آپ کی مرضی ہے، جو آپ کا جی چاہے وہ کریں۔ میں نے تو آپ کے پاس جو میسج تھا، جو میرے ذہن میں بات تھی، میں نے گوشت گزار کر دیا۔ تو چونکہ عالم دین بھی پہنچ گئے ہیں تو ان کا بھی ٹائم ہے، تو مجھ میں جگہ نہیں ملتی، مجھ میں جگہ نہیں ملتی، اس قدر مجھ میں ہے تو، اس قدر مجھ میں ہے تو۔ الفاظ جتنے میں نے سوچے ہیں، الفاظ جتنے میں نے سوچے ہیں، تیری عظمتوں سے سب چھوٹے ہیں، تیری عظمتوں سے سب چھوٹے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آنا مدینہ علم والی بابو، سرکار فرماتے ہیں میں علم کا شہر ہوں لیکن علی اس کا دروازہ ہے۔ اب شہر کی تشریح جو ہے وہ بھائیوں نے کر دی کہ جیسے مکان ہے، فلاں فلاں مکان کی دیواریں ہیں، فلاں ہے، فلاں چھت ہے۔ تو میرا ایک کویسچن ہے یہاں پہ کہ ایک دروازہ ہوتا ہے، مولت ہے دروازہ، پھر کنڈی کون ہے؟ یہاں پہ بات ہے کنڈی کی، اور کنڈی بھی بڑی افضل ہے۔ تو بات میں نے کر دی، تو ایک میری اپنی ذاتی نظم ہے، بلکہ آپ کا مقام بتا دوں تو وہ افضل ہے، آنے کا طریقہ بتا دوں تو آپ کا افضل ہے۔ امام بارگاہ میں آپ نے آنا کیسے ہے، داخل کیسے ہونا ہے، یہاں کوئی بات نہیں کرتا، مجھے شرم آتی ہے، کیونکہ یہ دین کی باتیں ہیں، ادب کی باتیں ہیں، یہاں پہ گفتگو نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ کی اجازت ہو، پہلی بات ہے کہ یہ مقام عاجزی ہے، جو عاجز یہاں بیٹھے گا وہ سب کچھ لے لے گا، جو غرور تکبر میں آئے گا اسے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ آیا ہے وہ اٹینڈنس ذوالفقار کے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ آج کے جو سسٹم ہے وہ ذوالفقار کا ہے، اور میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں کہ آج کا سسٹم بانی مجلس کا سسٹم ہے،
جو بانی ہے، شاہ صاحب میں تو ان کا ہے، ذوالفقار کا ہے تو ان کے ہیں، ذوالفقار تو ان کا نوکر ہے، بادشاہوں کا سسٹم ہوتا ہے۔ تو بیٹا ایک تو میں نے بانی کا رتبہ آپ کو بتا دیا، مرتبہ، دوسرا میں آپ کا بھی بتانا چاہتا ہوں۔ جو آپ بیٹھے ہیں نا، آپ کا بھی ایک مقام ہے، اگر آپ اس مقام پہ رہیں تو شرط ہے اور ضروری شرط ہے، آپ عاجز آئے ہیں، ملے گا آپ کو سب کچھ، سب کچھ ملے گا۔ آنا یہ چاہیے کہ جہاں گھر سے آپ چلے ہیں نا، وہاں سے درود پاک پڑھتے ہیں، گھر سے ایک آپ کی حفاظت رہے گی، ٹھیک ہے، دوسرا بانی مجلس کے حق میں دعا کرتے آیا کریں، یہ ہمارا فرض ہے۔ طہارت اچھی بات ہے، کر کے آئے افضل بات ہے، لیکن زبان پاک ہے، زبان پاک ہے۔ جو لوگ یہ نہیں کہتے نا کہ طہارت نہیں ہے، زبان پاک ہے، آپ سوئے ہوئے ہیں، جسم آپ کا نجس ہے، تو کون پاک اسے کرے گا؟ کون پاک کرے گا؟ زبان پاک کرے گی۔ تو پہلے کسی کو طاہر کرنے کے لیے مطہر ہونا ضروری ہے، زبان کا پاک ہونا بہت افضل ہے۔ یہ جو کہتے ہیں وہ ہوتی نہیں، مجھے شرم آتی ہے کہ ان کے علم پہ مجھے شرم آتی ہے کہ یہ کیا لوگ کہہ رہے ہیں۔ تو ہمارے، اب میں رتبہ بتانے والا ہوں ماتمی کا، ہمارے ماتمی جیسا کوئی ہے مجھے زمانے میں دکھا دو۔ بات میری اپنی ہے، میں کسی کی بات کرتے نہیں۔ ہمارے ماتمی جیسا کوئی ہے مجھے زمانے میں دکھا دو۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو اپنے خون کا بھی خمس دیتے ہیں، پیسوں کا سارے لوگ دے لیتے ہیں۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو اپنے خون کا بھی خمس دیتے ہیں۔ ہمیں زبیش کی ضرورت نہیں ہے درویش، ہمیں زبیش کی ضرورت ہی نہیں ہے درویش، ہم تو اپنے جسم کو زنجیر سے پھول بنا لیتے ہیں، ہم تو اپنے جسم کو زنجیر سے پھول بنا لیتے ہیں۔ یہ دولت مولت، یہ نمائش، یہ کچھ بھی نہیں ہے، بخدا آپ دیکھ لیں، یہ دولت ایک پشت سے دوسری پشت میں داخل نہیں ہوتی، اجڑ جاتے ہیں لوگ اکٹھی کر کر کے، حرام حلال مکس کر کے، اور اینڈ پہ ان کا 0 میٹر ہو جاتے ہیں۔ آپ کے سامنے مثالیں ہیں، ہزاروں ایسے، یہ فلو ہے، آنا جانا دن رات۔ اب میں کیا بات کروں، دن کی بات کروں یا رات کی، کہ دن کو کیا ہوتا ہے، رات کو کیا ہوتا ہے، کہاں کوئی چیز نازل ہوتی ہے، کہاں وصولی ہوتی ہے، یہ باتیں اس لائن کی ہیں۔ اب یہاں نہیں تو میں ایک ہلکی سی میری نظم ہے جو مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اگر آپ برداشت کریں تو میں گزارش کروں گا، کیونکہ بانی مجلس کا بھی یہی مدعا تھا۔ میں مولا علی کی ولا کا جام پیتا ہوں، میں مولا علی کی ولا کا جام پیتا ہوں، نعت کے قرآن کی تلاوت صبح و شام کرتا ہوں، نعت کے قرآن کی تلاوت صبح و شام کرتا ہوں۔ منافق جو بھی تھا یا اب ہے، منافق جو بھی تھا یا اب ہے، اس پہ تبرہ ہر سانس کرتا ہوں، اس پہ تبرہ ہر سانس کرتا ہوں۔ یہ نان و نفتہ، یہ پران اور جبہ، یہ نان و نفتہ، یہ پران اور جبہ، ناد کاسا درہ سر عام ساتھ رکھتا ہوں، ناد کاسا اور درہ سر عام ساتھ رکھتا ہوں۔ درویش اس ذات سفر کو چھوڑ، درویش اس ذات سفر کو چھوڑ، تیرا ایک ہی ہتھیار ہے تبرہ، وہ ساتھ رکھتا ہوں، تیرا ایک ہی ہتھیار ہے تبرہ، وہ ساتھ رکھتا ہوں۔ سورہ الحمد میں رستہ جو تو مانگتا ہے، چلا ان کے رستے پر جن پر تمہیں، سورہ الحمد میں رستہ جو تو رکھتا ہے، مانگتا ہے، ان 72 شہیدان کربلا کی میں اذان رکھتا ہوں، ان 72 شہیدان کربلا کی میں اذان رکھتا ہوں۔ معصوم علیہ السلام رکھیں گے پناہ میں تجھے،
मासूम अलैहिस्सलाम, यहाँ कोई भटक ना जाए, मासूम अलैहिस्सलाम रखेंगे पनाह में तुझे, मैं 14 के अमर का खुदा रखता हूँ, मैं 14 के अमर का खुदा रखता हूँ। हिजरत की शब मौला सोए रहे, कुंडी भी हिलती रही, इबादत भी होती रही। नारा हिजरत की शब मौला सोए रहे, कुंडी भी हिलती रही, इबादत भी होती रही। इसी इबादत की मैं हल्की सी तमन्ना रखता हूँ, इसी इबादत की मैं हल्की सी तमन्ना रखता हूँ। ये ज़मीन व आसमां ये गर्दिशे दौरा, ये ज़मीन व आसमां ये गर्दिशे दौरा, हुरो कंबर अबू ज़र मालिक उश्तर की माँ रखता हूँ, हुरो कंबर अबू ज़र मालिक उश्तर की माँ रखता हूँ। दरवेश बस कर ये कहानी अपनी, ये दुनिया दीवानी है। दरवेश बस कर ये कहानी अपनी, ये दुनिया दीवानी है। आरफीन का वक्त है, हाज़री की तमन्ना रखता हूँ, आरफीन का वक्त है, हाज़री की तमन्ना रखता हूँ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, गुजारिश ये है कैम आले मोहम्मद और करबला, ये 5 मिनट की कहानी नहीं, ये 5 मिनट की बात नहीं। करबला में वो जुल्म हुआ है जो रहती कायनात तक होगा, वो भी करबला में हुआ। लोग कहते हैं ना उसने ये पढ़ा, जितना भी बल्लग पढ़ ले वो बयान नहीं कर सकता करबला का जुल्म। हम छोटे ज़हन के आदमी, और फिर करबला, आप मोमन आदमी, आपके 24 आवर ज़हन में हो, क्योंकि आप से कोई ऐसी गलती सरत जद ना हो। करबला ज़हन में हो ना तो रास्ता क्लियर मिलता रहता है कि हम करबला के मानने वाले हैं। वहाँ जो कुछ हुआ मुझे तो इल्म ही नहीं है, रखता भी हूँ तो मेरी ज़बान में वो सकत नहीं है। तो मैंने गुजारिश की, तो एंड पे मैं बानी मजलिस सईद बादशाह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, एक कमज़ोर सा सईद होने के नाते। और मैं यहाँ पे बात कर लूँ तो अच्छी है, शायद मुझे कोई बैठने भी ना दे इसी स्टेज पे। मजलिसे इज़ा में मजलूम बन कर आया कर, मजलिसे इज़ा में, मजलिसे मजलूम सरकार की मजलिस है, मजलिसे इज़ा में मजलूम बन कर आया करो। जो कुछ तुम हो वो गली में ही छोड़ कर आया करो, जो कुछ तुम हो वो गली में ही छोड़ कर आया करो। यहाँ तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिर ज़मान अलैहिस्सलाम तक सभी आते हैं, यहाँ तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिर ज़मान अलैहिस्सलाम तक सभी आते हैं। फिर आंख परनम से इनसे अपनी हाजात मनवाया करो, फिर आंख परनम से इनसे मांगा करो यार, मातम में मांग लिया करो, मातम में भी मिल जाता है, यहाँ पे भी मिलता है, तुम्हारे मांगने से मिलेगा। तो फिर आंख परनम से अपनी हाजात मनवाया करो। सैयद आज़म से अपील है ये मेरी, सैयदात आज़म से ये अपील है मेरी, बानी मजलिस का शुक्रिया अदा करके घर जाया करो, बानी मजलिस का शुक्रिया अदा करके जाया करो। अगर मेरी बात में किसी की दिल आज़ारी हो तो मैं माफ़ी का कह लूँ, क्योंकि मैं मुबल्लग नहीं, ना मुझे कुछ आता है ना जाता है, मैंने तो अपनी बात कही। खुदा हाफ़िज़।